आकाशवाणी है। अब आप मोहम्मद शफीक से इलाकाई खबरें सुनिए। तेलंगाना में कोविड-19 के 1811 नए मामलात के साथ मुतासरीन की तादाद 60,000 से तजावुज़ कर गई है। वज़ीर बल्दी नज़्म के.टी. रामाराव ने हुकूमत को 6 एम्बुलेंस गाड़ियों का तोहफ़ा पेश किया है। मरकज़ी वज़ारत दाखिला ने 1 अगस्त से कंटेनमेंट जोन्स के बाहर मज़ीद सरगर्मियों की इजाज़त दी है। तेलंगाना हाई कोर्ट ने हुकूमत से कहा है कि वह बकरीद के पेश नज़र जानवरों के गैर कानूनी ज़बीहे के ख़िलाफ़ कार्रवाई करे। और तेलंगाना वक्फ बोर्ड ने ऐलान किया है कि ईदगाहों में नमाज ईद की इजाज़त नहीं होगी। तेलंगाना में कल शाम तक कोविड-19 के 1811 नए मामलात सामने आए, जबकि 13 अफराद की मौत वाक़ हुई। इसके साथ ही महलूकिन की तादाद 505 हो गई है, जबकि मुतासरीन की जुमला तादाद बढ़कर 60,717 तक पहुंच गई है। नए केसेस में से 521 ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के हुदूद में दर्ज हुए, जबकि करीमनगर ज़िले में 289 नए मामलात सामने आए। मिर्चल मलकाजगिरी ज़िले में 151 नए केस दर्ज हुए, जबकि वरंगल अर्बन ज़िले में मज़ीद 102 अफराद मुस्बित पाए गए। मंगल की शाम से लेकर चारशंबे की शाम तक 821 अफराद रूबा सेहत हुए। इस तरह रियासत में अब तक सेहत याब होने वाले अफराद की तादाद 44,572 हो गई है। रियासत में रिकवरी की शरह तकरीबन 73.4% है, जबकि कौमी औसत 64% है। रियासत में शरह अमवात 1% से भी कम है, जबकि कौमी औसत 2.26% है। मरकज़ी वज़ारत सेहत ने 1 अगस्त से रूबा अमल आने वाले अनलॉक 3 के तहत कंटेनमेंट जोन्स के बाहर के इलाकों में मज़ीद सरगर्मियों की इजाज़त के लिए नए रहनुमायाना उसूल जारी किए हैं। रात के औक़ात में अवाम की नक़्ल हरकत पर पाबंदी बर्खास्त कर दी जाएगी। 5 अगस्त से योगा इंस्टीट्यूट और जिम खोल दिए जाएंगे। ताहम स्कूल, कॉलेज और कोचिंग सेंटर्स 31 अगस्त तक बंद रहेंगे। वंदे भारत मिशन के तहत महदूद अंदाज में बैनुल-अक़वामी परवाज़ें चलाई जाएंगी। मेट्रो रेल, सिनेमा हॉल, स्विमिंग पूल, तफरीही पार्क, थिएटर्स और बार्स को छोड़कर कंटेनमेंट जोन्स के बाहर तमाम सरगर्मियों की इजाज़त होगी। यौम आज़ादी की तक़रीब के इनेक़ाद की इजाज़त होगी, लेकिन इसके लिए समाजी दूरी की पाबंदी करनी होगी और दीगर एहतियाती इक़दामात पर अमल करना होगा। अफराद और अशिया की किसी भी रियासत के अंदर और रियासतों के दरमियान नक़्ल हरकत पर कोई पाबंदी नहीं होगी। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के वज़ीर के.टी. रामाराव ने वज़ीर सेहत ईटेला राजेंद्र पर जोर दिया है कि वो हैदराबाद और दीगर मकामात पर उन खानगी दवाखानों के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई करें जो कोविड-19 की मौजूदा सूरत हाल में मरीज़ों का इस्तेहसाल कर रहे हैं। कई मरीज़ों और उनके रिश्तेदारों ने शिकायत की है कि ये दवाखाने भारी बिल वसूल कर रहे हैं। ट्विटर पर आज एक नौजवान ने KTR से शिकायत की कि उसके ख़ानदान को 3 अफराद के इलाज के लिए 40 लाख रुपए अदा करना पड़ा। इस नौजवान ने बताया कि कोविड-19 से उसके वालिदैन और भाई तीनों की मौत वाक़ हो गई। दवाखाने के हुक्काम ने बिल के बकायाजात अदा न करने पर उसके वालिद की नाश उसके हवाले करने से इनकार कर दिया। इस शिकायत का सख्त नोट लेते हुए KTR ने वज़ीर सेहत से दरख्वास्त की कि वो गैर ज़िम्मेदार इदारों के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई करें। हैदराबाद सिटी पुलिस ने अवामी मकामात पर फेस मास्क न पहनने वाले अफराद के ख़िलाफ़ 2,275 मुक़दमात दर्ज किए हैं। जल शक्ति की वजारत ने आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के दरमियान पानी की तकसीम के तनाज़े की एकसुई के लिए कृष्णा वाटर डिस्प्यूट्स ट्रिब्यूनल की मियाद में 1 साल की तौसीक कर दी है। एक गज़ट नोटिफिकेशन जारी करते हुए इस ट्रिब्यूनल की मियाद में 1 अगस्त 2020 से 1 साल के लिए तौसी कर दी गई। आंध्र प्रदेश तंजीम जदीद क़ानून 2014 के सेक्शन 89 के तहत दरियाए कृष्णा के पानी के तनाज़े को हल करने के लिए ट्रिब्यूनल की मियाद में तौसी की गई है।
حکومت نے ٹریبونل میں ایک خالی جائیداد کو پر کرتے ہوئے تریپورہ ہائی کورٹ کے جج جسٹس ایس تالپاترا کو ممبر مقرر کیا ہے۔ یہ خبریں آپ کی خدمت میں آکاشوانی حیدرآباد سے پیش کی جا رہی ہیں۔ تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ نے ہفتے کو عید الاضحیٰ کے سلسلے میں نماز عید کی ادائیگی کے تعلق سے رہنمایانہ خطوط جاری کیے ہیں۔ کووڈ 19 کے خطرے کی وجہ سے عیدگاہوں میں نماز عید کی اجازت نہیں ہوگی۔ مساجد میں نماز عید کی اجازت رہے گی، لیکن اس کے لیے بعض پابندیاں عائد کی گئی ہیں۔ کسی بھی مسجد میں ایک وقت میں صرف 50 مصلی ہی نماز ادا کر سکیں گے۔ مساجد کی کمیٹیوں سے کہا گیا ہے کہ وہ ضرورت پڑنے پر 2 جماعتوں کا انتظام کریں۔ 2 نمازیوں کے درمیان 2 میٹر کی دوری برقرار رکھنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ مساجد کی انتظامی کمیٹیوں سے کہا گیا ہے کہ وہ مساجد میں داخلے کے راستے پر سینیٹائزیشن کا مناسب انتظام کریں۔ رہنمایانہ اصولوں کے تحت گلے ملنے یا ہاتھ ملانے پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ لوگوں سے کہا گیا ہے کہ وہ قربانی کے جانور کی خریدی کے وقت احتیاط برتیں اور بھیڑ بھاڑ والی جگہ نہ جائیں۔ شہر کے مضافات میں جانور کی خریدی کے مراکز قائم کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر تاریخی مکہ مسجد اور باغ عامہ کی شاہی مسجد بند رہیں گی۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے حکومت سے کہا ہے کہ وہ بقرعید کے موقع پر ریاست میں جانوروں کے غیر قانونی ذبیحے کے خلاف کارروائی کرے۔ ڈاکٹر ششی کلا نامی ایک خاتون نے عدالت میں ایک عرضی دائر کرتے ہوئے اونٹوں کی غیر قانونی منتقلی اور ان کے ذبیحے پر پابندی کی درخواست کی تھی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت غیر قانونی ذبیحے کے خلاف کارروائی نہیں کر رہی ہے۔ سرکاری وکیل نے عدالت کو بتایا کہ حیدرآباد اور رنگاریڈی میں سلاٹر ہاؤس کے معائنے کے بعد 2 مقدمات درج کیے گئے۔ عدالت نے کہا کہ قوانین کے مطابق کارروائی کی جانی چاہیے۔ چین میں چمگاڈروں کے استعمال سے کورونا وائرس کے پھیلاؤ کا ذکر کرتے ہوئے عدالت نے کہا کہ جانوروں کے گوشت سے مرض کے پھیلنے کا خطرہ رہتا ہے۔ سعودی عرب میں آج تقریباً 1000 مسلمانوں نے فریضہ حج ادا کیا۔ کورونا وائرس کی وبا کے پیش نظر اس سال محدود تعداد میں عازمین حج کو اس فریضے کی ادائیگی کی اجازت دی گئی۔ ان میں 30% سعودی عرب کے مقامی شہری ہیں، جبکہ باقی 70% سعودی عرب میں مقیم غیر ملکی شہری ہیں۔ آج وقوف عرفات کے ساتھ ان افراد نے حج کی سعادت حاصل کی۔ مناسک حج کا آغاز کل مینا میں قیام کے ساتھ شروع ہوا تھا۔ حجاج کرام کل مینا واپس آ کر قربانی دیں گے اور اس کے بعد رمی جمار میں حصہ لیں گے۔ حیدرآباد کی 30 خاتون پولیس ملازمین کورونا وائرس سے روبہ صحت ہونے کے بعد آج اپنی ڈیوٹی پر واپس آ گئیں۔ پولیس کمشنر انجنی کمار نے ان خاتون پولیس ملازمین کا واپس خیر مقدم کرتے ہوئے انہیں ایک بیگ اور سرٹیفکیٹ کا تحفہ پیش کیا۔ شہر کے مختلف پولیس اسٹیشنوں میں خدمات انجام دے رہی یہ خاتون پولیس ملازمین اس مہینے کے اوائل میں متاثر پائی گئی تھیں۔ وہ حال ہی میں دواخانے سے ڈسچارج ہوئیں اور آج ڈیوٹی پر واپس آ گئیں۔ سال 2018-19 کے انکم ٹیکس ریٹرن داخل کرنے کے لیے آخری تاریخ میں مرکزی حکومت نے مزید 2 مہینوں یعنی 30 ستمبر تک توسیع کر دی ہے۔ انکم ٹیکس محکمے نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ کووڈ 19 کی وبا کے پیش نظر آئی ٹی ریٹرنز فائل کرنے کی آخری تاریخ 31 جولائی کے بجائے اب 30 ستمبر ہوگی۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر سن لیجیے۔ تلنگانہ میں کووڈ 19 کے 1811 نئے معاملات کے ساتھ متاثرین کی تعداد 60,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ نے حکومت کو 6 ایمبولینس گاڑیوں کا تحفہ پیش کیا ہے۔ مرکزی وزارت داخلہ نے 1 اگست سے کنٹینمنٹ زونز کے باہر مزید سرگرمیوں کی اجازت دی ہے۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے حکومت سے کہا ہے کہ وہ بقرعید کے پیش نظر جانوروں کے غیر قانونی ذبیحے کے خلاف کارروائی کرے۔ اور تلنگانہ وقف بورڈ نے اعلان کیا ہے کہ عیدگاہوں میں نماز عید کی اجازت نہیں ہوگی۔ آکاشوانی حیدرآباد سے علاقائی خبریں ختم ہوتی ہیں۔